बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वासमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज के इस प्रोग्राम में दो बहुत ही अहम स्टोरीज जिसके ऊपर हम बात करेंगे। पहली स्टोरी जो कि हम आज की सबसे बड़ी स्टोरी भी है और वो चीनी के हवाले से दूसरी स्टोरी हमारी होगी, लेकिन जो पहली स्टोरी है वो हिंदुस्तान की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर एक जाली कार्रवाई जो है डालने से मुतालिक है। कल आपने देखा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट के अंदर ये कहा कि हिंदुस्तान एक मरतबा फिर पाकिस्तान के हवाले से जाली कार्रवाई करके उसका मलबा पाकिस्तान पे डालना चाहता है, ताकि ये तमाम का तमाम जो मामला है जो कश्मीर में इस वक्त हो रहा है उससे तवज्जो हटाई जाए। इसके ऊपर जाहिर है कि बहुत ज्यादा कंसर्न्स हैं। कल आपने देखा होगा एक बहुत अहम मुलाकात भी हुई जिसमें कि DGISI और आर्मी चीफ, दूसरी तरफ शाह महमूद कुरैशी साहब भी थे और असद उमर साहब भी थे। वजीर आजम की सरबराही में ये इजलास हुआ था और जाहिर है कि इसका एक बड़ा नुक्ता ये था कि जो इलाके के अंदर सूरत हाल है और खास करके हिंदुस्तान की तरफ से जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, जो मुख्तलिफ एजेंसीज रिपोर्ट्स दे रही हैं जो कि कौमी और बैनुल अक़वामी, उनके पेश नज़र क्या किया जाए। बहुत चौंका दिया है इस ट्वीट ने वज़ीर आज़म की और ख़बरदार कर दिया है कि क्या हो सकता है, भारत क्या कर सकता है। इसके ऊपर हम बात करेंगे और दूसरा हिस्सा जो हमारा है उसके ऊपर हम बात करेंगे चीनी की रिपोर्ट के ऊपर। बहुत ही अहम इंकशाफात हैं चीनी की रिपोर्ट के हवाले से और हमारे बड़े खास मेहमान हैं आज जनाब फवाद चौधरी साहब। उसकी तफसीलात जो रिपोर्ट की हैं, क्योंकि अभी अभी आई है, थोड़ी देर पहले हम पढ़ रहे हैं साथ साथ वो भी, और फवाद चौधरी साहब के साथ मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से और इसके बारे में भी कि काबीना में क्या बात हुई, उनसे बात करेंगे दूसरे हिस्से में। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है मुशीर बराए कौमी सलामती जनाब मोहित यूसुफ साहब। उनसे हम हिंदुस्तान के हवाले से जो मामलात हैं वो पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहित साहब। जी वालेकुम अस्सलाम आसमा। जी डॉक्टर साहब, पहले तो ये बताइएगा कि ये जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें ये क्यों प्राइम मिनिस्टर को ट्वीट करना पड़ा कि हिंदुस्तान की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर कोई फॉल्स किस्म की जो कार्रवाई है वो हो सकती है, जाली कार्रवाई हो सकती है, क्यों वजीर आजम ने खबरदार किया है? देखिए आसमा, पहले तो मैं ये वाज़ेह कर दूं, कल और भी ये रिपोर्टिंग हो रही थी कि कल बड़ी अहम मुलाकात हुई और उसके बाद वो मुलाकात का पस मंज़र बिल्कुल मुख्तलिफ है और शायद उसमें थोड़ी सी मिस रिपोर्टिंग हो रही है। अच्छा। कल कोई ऐसा वाक़या है, कोई ऐसी चीज़ नहीं, एक वो हाइप क्रिएट हो रही है कि कल कुछ हुआ है तो उसके बाद वज़ीर आज़म तो बारहा ये बात कर रहे हैं, हम तमाम ऑफिशियल्स जो हैं, हम सारी दुनिया को ये बात बावर करा रहे हैं बार बार कि हिंदुस्तान के अज़ाइम अब बिल्कुल वाज़े हो चुके हैं। हम बड़े सालों से ये बात किया करते थे, बारहा कह रहे हैं कि हिंदुस्तान का मकसद कश्मीर में डेमोग्राफिक चेंज लाना है, कश्मीर को एक मुस्लिम अक़लियत कॉन्स्टिट्यूएंसी में तब्दील करना है, टेरिटरी में तब्दील करना है। अब वो बिल्कुल खुल के सामने आ रहा है। साथ ये कि जब आप लोगों को मिलियंस को बंद करेंगे एक ओपन जेल में, अब 300 दिन होने को आए हैं कि कश्मीर दुनिया का सबसे बड़ा एक ओपन जेल बना हुआ है, उसमें पेंडेमिक आता है कोविड का, कोरोना की आड़ में आप और ज्यादा सख्तियां कर देते हैं, लोगों को मेडिकल इमरजेंसी वहां पे क्रिएट हो जाती है वगैरह वगैरह। ये सारा वहां हो रहा है तो इंसानी रिएक्शन वहां से आ रहा है। वहां के नौजवान, पढ़े लिखे नौजवान खड़े हो रहे हैं, वहां पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं, वहां पे वाकयात हुए हैं वायलेंस के। वो सारा जो है कोशिश उनकी वही है कि पुराना एक नैरेटिव शुरू कर दें कि जी वो तो पाकिस्तान है तो वहां से हो रहा है। तो इस दफा अल्लाह का शुक्र है कि कहीं उनकी दाल नहीं गल रही। सारी दुनिया के मगरबी भी जो इस वक्त इदारे और आप पढ़ लें अगर, बिल्कुल यही बात हो रही है कि आप इस वक्त हिंदुस्तान की ट्रिजेक्ट्री, वो जो हम मोदी और हिटलर वाली बात करते हैं, वो भी तस्लीम हो रही है। और वजीर आजम साहब बारहा ये कह रहे हैं, हम सब ये कह रहे हैं, पाकिस्तान का मौक़िफ़ है हुकूमत का, रियासत का, कि हिंदुस्तान कोई मौका, कोई तरीका ढूंढ रहा है कि जो उसके अंदर कश्मीर, वादी कश्मीर में जो नजर आ रहा है उसको के मामलात उसके हाथ से निकल गए हैं, जो इंसानी रिएक्शन वहां से आ रहा है उसको डिस्ट्रैक्ट कर दे अटेंशन को। तो हम ये नहीं चाहते कि ऐसा हो। अगर इसी को हम सामने रखें कि वजीर आजम ने ट्वीट किया और खबरदार किया है, तो किस किस्म की जो कार्रवाई है वो हिंदुस्तान की तरफ से हो सकती है? क्या पठानकोट का पैटर्न होगा या कोई और पैटर्न जो है वो यूज किया जाएगा? ये तो बड़ी सीरियस बात। देखिए
نہیں دیکھیے یہ تو کیا سرائی ہوگی نا. بات یہ ہے کہ آپ کو لائن آف کنٹرول پہ نظر آ رہا ہے کہ ہندوستان کیا کر رہا ہے. جب یو این کا سیکرٹری جنرل کہتا ہے کہ تمام علاقوں میں جہاں اس طرح کے معاملات ہیں وائلنس کے, وہاں جنگ بندی ہو, سیز فائر ہو, ٹروس ہو. ہم یہ کہتے ہیں پہلے دن سے کہ لائن آف کنٹرول پہ تو ہونا ہی, وہ 2003 کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے سیز فائر کی وہ موجود رہنی چاہیے. اب وہاں پہ کیوں ایسکلیشن ہو رہی ہے؟ ایسکلیشن اس لیے ہو رہی ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں جو معاملات ہیں اس سے اٹینشن ہٹانی ہے. اس لیے ہو رہی ہے کہ ان کے جو وہاں پہ سوچ رہے ہیں لیڈران جو ہیں, پالیسی بنا رہے ہیں, ان کا زیادہ فوکس آزاد جموں کشمیر کی ویدر پیٹرن شو کرنا ہے, موسم جو ہے یہاں پہ, بجائے اس کے کہ وہ یہ دیکھیں کہ کشمیر میں جو جیل بنایا ہوا ہے اس کو کھولیں. تو کیا کریں گے وہ تو ایک علیحدہ بحث ہے. دیکھیے اس پہ تو ہمارے تمام ادارے, فوج, تمام لوگ جو ہیں وہ اس پہ ظاہری بات ہے کام بھی کر رہے ہیں, غور و فکر بھی ہے, اور سیلف ڈیفense ہمارا رائٹ ہے, اس پہ تو بحث ہی نہیں ہے. لیکن دنیا کو یہ باور کرانا ہے کہ جو ہر دفعہ کی طرح حسب معمول پہلے آنکھیں بند رکھتے ہیں جب بھارت جو ہے ہندوستان جارحیت کرتا ہے, پھر جب معاملات خراب ہوتے ہیں تو آ جاتے ہیں وہ نیوکلیر یہاں پہ مسئلہ نہ ہو جائے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت اس کو دیکھ لیں, وہاں پہ جو وہ کر رہے ہیں اس کا ٹریجیکٹری بالکل واضح ہے, اور یہ نہ تو ہمیں قبول ہے نہ دنیا کو قبول ہونا چاہیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم یہ بات بھی کر رہے ہیں کہ وہاں جو مقبوضہ کشمیر میں حالات ہیں, میں آج ہی کہیں پہ کسی کانفرنس پہ بول رہا تھا اور یہی بات میں نے کی کہ جنیوا کنونشن جو ہے, چوتھی جنیوا کنونشن آرٹیکل 59, اس کے تحت آکوپائڈ ٹیریٹری میں ہندوستان کا از مینڈیٹڈ کہ وہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن, ریلیف آرگنائزیشنز کو, ڈاکٹرز وداؤٹ بارڈرز ہے, ICRC ہے وغیرہ وغیرہ, ان کو اجازت دے کہ وہ وہاں جائیں اور لوگوں کے جو ہیلتھ کی ایمرجنسی ہے, خوراک کی جو فراہمی ہے وہ یقینی بنائیں. کیونکہ دنیا کو تو پتہ ہی نہیں ہے, نہ وہاں میڈیا ہے, نہ پریس ہے, کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ چیزیں وہ وائلیٹ کر رہے ہیں اور ہم یہ باتیں اٹھا رہے ہیں تاکہ دنیا اس بات کو تسلیم کرے اور آ کے وہاں کشمیریوں کی مدد کرے جو وہاں پہ انہوں نے حالات بنائے ہوئے. صحیح. اچھا, چونکہ افغانستان کے حوالے سے بھی ہے, اب اس وقت معاملات چل رہے ہیں, وہاں پہ بھی دو گروپس, اب دونوں جو ہے وہ مل کے حکومت بنائیں گے, اور ایک اچھی خبر وہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ آئی ہے. اس پہ پاکستان کی کیا پالیسی ہے؟ خاص کر کے آپ نے دیکھا ہوگا کہ طالبان کا سٹیٹمنٹ بھی آیا تھا کہ ہندوستان کی طرف, جو کہ زلمے خلیلزاد کی خواہش ہے کہ ہندوستان کو شامل کیا جائے, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو پاکستان کے خلاف, یا ہمارے جو ٹریٹرز ہیں ان کو ہمیشہ سے ہندوستان جو ہے وہ سپورٹ کرتا رہا ہے. تو اس کے بارے میں ہماری کیا پالیسی ہے ایز مشیر برائے قومی سلامتی, آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی, دو چیزیں میں اس میں کہہ دوں. پہلے پالیسی تو بالکل واضح ہے. پاکستان نے جتنی مدد کی ہے افغانستان کے پیس پروسیس کو آگے بڑھانے میں کسی اور ملک نے نہیں کی. پاکستان کوشاں ہے, بار بار یہ بات کر رہا ہے, پوری کوشش بھی کی ہے, جو مدد مانگی گئی ہے دی ہے کہ انٹرا افغان ڈائیلاگ, یعنی افغان آپس میں جو ان کی بات چیت شروع ہونی ہے, اس میں غنی صاحب کی فیکشن بھی ہے, عبداللہ بھی ہے, طالبان بھی ہے, وہ اپنی بات چیت شروع کریں اور جو فیصلہ چاہتے ہیں اپنے ملک کے لیے وہ فیصلہ کریں اور حکومت بنائیں جس طرح بھی انہوں نے چلانی ہے. وہ ایک سوورن ملک ہے, جو فیصلہ کرنا ہے ہم سپورٹ کریں گے. صرف ایک بات اور ہے اس میں, ہم امریکہ کو کہتے ہیں کہ رسپانسبل وڈرال کریں, یہ نہ ہو کہ وہاں پہ نکلے اور مکمل ایک کلیپس ہو جائے. اور دوسرا یہ کہ جن ایکٹرز کا, جن پارٹیز کا آپ کو معلوم ہے کہ ان کا انٹرسٹ امن میں نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں, صرف پاکستان کے بغض میں یہ چاہتے ہیں کہ امن جو ہے وہ ایسا نہ آئے کہ وہاں پہ پاکستان جو ہے وہ ایک سلامتی کی شکل دیکھے اپنے بارڈر پہ, تو ظاہری بات ہے یہ تو کسی کے حق میں نہیں ہے. جو امیجیٹ نیبرز ہیں, جو امن چاہتے ہیں, وہ کوشاں ہیں, جو کچھ کر سکتے ہیں. تو جو طالبان کی سٹیٹمنٹ ہے وہ انہوں نے دی ہے, از خود دی ہے, لیکن حقیقت اور اصلیت آپ کے سامنے. پاکستان نے تو نہیں ریئیکٹ کیا, اس لیے کہ ہم اس وقت فوکسڈ ہیں کہ ہم وہاں پہ انٹر افغان ڈائیلاگ شروع کرائیں اور سلامتی کی طرف بات لے کے جائیں. جو کوئی سلامتی کے خلاف ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے. اور بالکل واضح ہے کہ کون سے ایکٹرز ہیں جو سلامتی وہاں نہیں چاہتے, اس میں کوئی میرا خیال ہے ابہام بھی نہیں ہے اور زیادہ اس کو اب بات کرنے کی ضرورت بھی نہیں. اچھا, آخر میں چونکہ کووڈ بڑا امپورٹنٹ ہے اور آپ اس کو بڑا دیکھ بھی رہے ہیں, خاص کر کے جو بیرون ملک فلائٹس ہیں اس کے حوالے سے, اس پہ کیا اپڈیٹس ہیں؟ کیونکہ ظاہر اندرون ملک تو کچھ لمیٹڈ شروع کی گئی ہیں, کب تک یہ آپریشنز مکمل بحال ہو جائیں گے, کتنے لوگوں کو اور لایا جائے گا, کتنے لوگ ابھی تک سٹک ہیں باہر؟
आसमान तकरीबन 24 से 25 हज़ार लोग आ चुके हैं, लेकिन ये तादाद अभी भी 1,10,000 के लगभग है जो हमारी स्टैंडर्ड कैटेगरी में है, और इससे ज़्यादा भी और बहुत से लोग हैं जो ख्वाहिश रखते हैं आने की पाकिस्तान, लेकिन अभी हम उनको इजाज़त नहीं दे पा रहे। तो अभी तो हम एक दिन के 1,000-1,500 के करीब लोग ला सक रहे हैं, हमारी जो टेस्टिंग की करंतना की कैपेसिटी है, लेकिन अभी मैं कोई वादा नहीं करना चाहता, हम इस पर बहुत सा काम कर रहे हैं। ईद के बाद इंशाअल्लाह हम कोई ना कोई खुशखबरी देंगे हमारे ओवरसीज पाकिस्तानियों को, इसको और रिलैक्स कर देंगे जिसमें पब्लिक हेल्थ भी कॉम्प्रोमाइज ना हो, लेकिन इससे बहुत ज्यादा लोग आ सके, उस पर काम हो रहा है, सूबों से मुशावरत हो रही है, इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो हो जाएगा। इसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं, ये तो अब बात है ही, डोमेस्टिक ऑपरेशन भी चल रहे हैं, और जो आउट गोइंग फ्लाइट्स हैं यानी पाकिस्तान से बाहर जाने पे अब कोई मुमानियत नहीं है, जो भी पैसेंजर एयरलाइन आना चाहती है आके यहां से लोग ले जा सकती है, आने पे अभी भी रिस्ट्रिक्शंस हैं, और उस पे मैंने जैसे कहा हम काम कर रहे हैं। अच्छा, अभी बैंकॉक पोस्ट की मैं पढ़ी थी एक खबर कि उसमें उन्होंने कहा कि जी 6 पाकिस्तानी जब वहां पे पहुंचे तो उनको कोरोना पॉजिटिव था। तो हमने तो कोई, आपने देखा है हमारे मुल्क में जिस तरह से रश है, जिस तरह से लोग फैल गए हैं, जिस तरह से पता नहीं हर्ड इम्यूनिटी है या कौन सी इम्यूनिटी है जो कि इस वक्त हम इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसके बाद तो पूरी दुनिया से लगता है कोरोना शायद ख़त्म हो जाए तो हमारे यहाँ वो पाबंदियाँ शायद दुनिया हम पे लगा दे जो पोलियो के बाद हुई थी। उसके बारे में क्या सोचा गया है? नहीं, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, मगर अब जिस तरह से हो रहा है, तादाद बढ़ रही है। जी देखिए, हमारे पास भी बेशतर लोग ऐसे आए, हमारी उम्मीद से ज़्यादा बदकिस्मती से लोग वापस आए जो वो कोविड पॉजिटिव थे। अब इसका ये मतलब तो नहीं कि वो जहाँ से आए हम उस मुल्क को कहें कि आइंदा से वहाँ से हम कोई पाकिस्तानी शहरी वापस नहीं आएंगे। सारी दुनिया में एक वबा है, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, हमें अपना एक प्रोसेस जो है वो हमने बनाया है, ये बात हमें पता है, हमारे कमांड ऑपरेशनल सेंटर में हुई भी है, लेकिन ये बात जो है कि हमने सब खोल दिया, हर्ड इम्यूनिटी, देखिए सारी दुनिया खुलने की तरफ जा रही है, सारे एग्जॉस्ट हो चुके हैं लॉकडाउन से, क्योंकि माशी तौर पर सबसे अमीर तरीन मजबूत तरीन मुल्क भी ये नहीं कर सकते। जहाँ पे बात जाके रुकती है वो ये है कि हम अपनी टेस्टिंग कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, लेकिन जब तक हुकूमत की हिदायत पर जो है अमल दरामद नहीं होगा ये खतरा रहेगा। इंडस्ट्री के मालिकान क्या हो, मसाजिद हो, शॉपिंग सेंटर हो, तमाम को हिदायत जो SOPs दिए हैं, आप लोग भी कोशिश कीजिए, आपके तवज्जुह से भी ये बात होनी चाहिए। अगर बहैसियत कौम हम जिम्मेदारी का अपना जो निभानी है वो नहीं निभाएंगे तो वबा तो फैल रही है, अल्लाह ताला ये तो हमें बता चुका है कि वबा कैसे फैलती है, वो तो अब हमें पता है। तो अगर हम ये जिम्मेदारी नहीं निभाएंगे तो फिर हमें और ज्यादा जो है फिर सख्ती बाद में करनी पड़ेगी, हम बिल्कुल नहीं चाहते। इसलिए बहुत जरूरी है कि तमाम लोग हिदायत फॉलो करें ताकि ये मसाइल हो ही ना। बहुत बहुत शुक्रिया मोहिद यूसुफ, सलामती के मुशीर कौमी सलामती के हमारे साथ मौजूद थे और आपने उनकी गुफ्तगू सुनी। हम ब्रेक की तरफ जा रहे हैं। फवाद चौधरी साहब हमारे साथ हैं स्काइप के ऊपर, और जो आज शुगर इंक्वायरी फॉरेंसिक ऑडिट रिपोर्ट जो आई है उसके हवाले से बड़ी दिलचस्प कुछ हकायक हैं जो कि रिपोर्ट में बताए गए हैं। क्या इसका पाकिस्तान की जो सियासत है उसके ऊपर भी असरात इसके मुरतब हो सकते हैं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। फिर वो कुछ नौ मुंतखब जो गैर मुंतखब लोग हैं उनका काबीना के अंदर इन्फ्लुएंस, उसके हवाले से भी बात कर रहे हैं, वो क्यों कर रहे हैं इसके ऊपर भी बात करेंगे। और चांद के ऊपर कल वो एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं ईद के चांद के हवाले से, तो काफी दिलचस्प गुफ्तगू हम उनसे करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, वो हमारे साथ मौजूद होंगे, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक। एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। चीनी की फॉरेंसिक रिपोर्ट जो कि आज काबीना में पेश हुई और उसके बाद वो मंजर आम पर ले आई गई, जिसमें कि बहुत से अहम इंकशाफात किए गए हैं। इसमें तरीन्स को, जरदारीस को, शरीफ्स को और जितने भी बड़े बड़े लोग हैं, और खास करके इसमें 2 वफाकी वज़रा जिसमें रज़ाक दाऊद साहब भी हैं, असद उमर साहब का नाम भी आया है जो मुतमईन नहीं कर सके, और वज़ीर आला पंजाब जनाब बुज़दार साहब का नाम भी इस रिपोर्ट के अंदर है कि उनको ये मालूम ही नहीं था कि ये जो सब्सिडी है उन्होंने कब अप्रूव की है। अब इससे ज्यादा बड़ी खबर क्या होगी पाकिस्तान में कि पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के वजीर आला को वो दिन, वो तारीख, वो मीटिंग ही याद नहीं है जो उन्होंने चेयर की, जिसके अंदर उनको ये बताया गया कि सब्सिडी के लिए जो समरी है उसको अप्रूव किया जाना है, और उन्होंने अप्रूव की। उनको ये बात नहीं पता थी। ये वाजिद ज़िया साहब की जो रिपोर्ट है उसके अंदर बताया गया है। शुगर एक्सपोर्ट की इजाजत का जो मामला था उसमें जो कमीशन है वो असद उमर और रज़ाक दाऊद की वजाहत से भी मुतमईन नहीं
नहीं था। चीनी की बरामद, मकामी मार्केट में चीनी की कीमत में इजाफे, जखीरा अंदोजी और सट्टाबाजी का सबब बनी, ये रिपोर्ट में कहा गया। और ये पेज नंबर 71 के ऊपर जो जनाब असद उमर साहब और रजाक दाऊद साहब हैं उनके हवाले से लिखा गया। इसी तरह से जो सफा नंबर 74 है उस पर लिखा गया कि वजीर आला बुज़दार को चीनी पर सब्सिडी की इजाजत देने वाली मीटिंग ही भूल गई। और अगले से पेज पे लिखा गया कि चीनी पर सब्सिडी देने का फैसला वजीर आला उस्मान बुज़दार का था, काबीना का नहीं था। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वजीर आला पंजाब के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाएगी या नहीं की जाएगी। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि जरदारी, शरीफ खानदान, जहांगीर तरीन समेत 6 बड़े ग्रुप हेरा फेरी में मुलव्वस शुगर मिल्स मालकान ने आम आदमी और किसान का जो हक है उसको मारा और उसके साथ फ्रॉड किया, अवाम को लूटा। यह भी कहा गया कि जहांगीर तरीन ने कॉर्पोरेट फ्रॉड, अकाउंट्स में हेरा फेरी के अलावा गैर कानूनी तौर पर पैदावारी सलाहियत जो है वो बढ़ाई और तकरीबन 9 मिल्स की जो सलाहियत है वो उन्होंने बढ़ाई। यह भी बताया गया कि जो सलमान शहबाज साहब की शुगर मिल्स हैं उनका भी अनोखा अंदाज था कि जिसमें के दिखाया कुछ गया, बनाया कुछ गया। इसको जो उनकी खास टर्म्स हैं उनके अंदर बताया गया कि ये डबल जो है वो किया गया इसको। तो उसके रेफरेंस में भी काफी ज्यादा मवाद जो है इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। जो दिलचस्प इंकशाफ है वो ये है कि ये जो शुगर मिल्स थी ये मशरूत करती थी क्रशिंग सीजन को सब्सिडी के साथ कि आप सब्सिडी देंगे तो हम क्रश करेंगे, यानी चीनी आएगी तो फिर मार्केट में तब आएगी जब आप इसको सब्सिडी के ऊपर लेके आएंगे और हमें पैसे देंगे। और यह भी बताया गया है कि पाकिस्तान का जो खजाना है उसके अंदर इस जो चीनी है इसके बारे में मनफी क्रेडिट है उसका, यानी कोई पाकिस्तान के खजाने को फायदा नहीं पहुंचा, उल्टा सब्सिडीज और जो कीमत बढ़ा देने से पैसे गए हैं वो लोगों की जेबों में गए और उससे अरबों रुपए का नुकसान पाकिस्तान के खजाने को पहुंचा है। इसके बाद क्या होगा, अब मुनस सलाई साहब भी तरदीद कर रहे हैं, जहांगीर तरीन साहब भी तरदीद कर रहे हैं, शहबाज साहब भी तरदीद कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी भी तरदीद कर रही है। लेकिन इसके बाद क्या होगा, क्या फिक्स किया जाएगा, क्या असद उमर साहब से पूछा जाएगा, रजाक दाऊद साहब से पूछा जाएगा, वजीर आला पंजाब साहब से पूछा जाएगा, कौन से इस्तीफे आएंगे, कौन सी गिरफ्तारियां होंगी, नैब पकड़ेगा या FIA, इससे पाकिस्तान की सियासत में भूचाल आ सकता है। और शेख रशीद कहते हैं कि ईद के बाद जो है वो बड़ी बड़ी गिरफ्तारियां अमल में आ सकती हैं। क्या होगा, हमारे साथ फवाद चौधरी साहब हैं, उनसे पूछते हैं। फवाद, पहले तो ये बताइएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इस रिपोर्ट का मंजर आम पे आ जाना, इसको पब्लिक कर देना, ये एक बहुत बड़ा क्रेडिट है प्राइम मिनिस्टर का भी और काबीना का भी, लेकिन इसका नुकसान भी बहुत होगा और जिम्मेदारी काबीना पे भी फिक्स होती है, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि ओवरऑल ये जिस तरह से आपने कहा ये पाकिस्तान में अनप्रेसिडेंटेड है। इस तरह का जो डेयरिंग आई वुड से रिपोर्ट कभी किसी गवर्नमेंट ने पहले नहीं किया है। और ये भी फ्रेंकली सिर्फ इसलिए मुमकिन हो सका है कि जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उनके वेस्टेड इंटरेस्ट नहीं है और इमरान खान की जो ना उनको अकाउंट्स भरने का शौक है, ना उनको अपनी जो फैमिली लेगेसी है उसको बढ़ाने का शौक है। उनका इंटरेस्ट ये है कि वो हमेशा कार्टल्स के खिलाफ, माफियाज के खिलाफ खड़े हुए हैं और ये भी एक उसी का एक्सप्रेशन है जो उन्होंने किया है। अब इस रिपोर्ट में जो काफी जो है वो ज़गीम है, काफी जो है वो मोटी ताजी है, उसको पूरा तो ज़ाहिर मैंने नहीं पढ़ा है और आपने कुछ एक्सट्रैक्ट्स जो हैं वो भी पढ़ के सुनाए हैं। लेकिन इसमें देखिए 2-3 बातें बड़ी ग्लेरिंग है। एक तो ये है कि 20 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई 5 सालों में, 2 अरब रुपए की उनमें से सब्सिडी जो है वो PTI की हुकूमत में दी गई। अब 18 अरब रुपए की सब्सिडी जो है वो PMLN ने और पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने वो सब्सिडी जो है वो दी है। अब इसकी जो जिम्मेदारी और जो आपने पूछा कि नैब करेगा या FIA करेगा, तो वो तो FIA को जिम्मेदारी दी गई है और FIA जो है वो इस प्रोब को अब आगे बढ़ाएगा। और जिन अभी इसमें 9 जो कंपनीज हैं उनका फोरेंसिक किया गया है, लेकिन इसमें रिकमेंडेशन ये की गई है कि सारी ही कंपनीज जो है उनका फोरेंसिक ऑडिट जो है वो होना चाहिए। तो अब वो ग्रुप्स बनाएंगे, उसमें बाकी कंपनीज का भी फोरेंसिक ऑडिट जो है वो होगा और यकीनी तौर के ऊपर बहुत बड़ा फेलियर है
اس میں جو سرکاری ادارے ہیں ان کا بھی، اور ان کو بھی جو ہے وہ ڈاکس میں لانے کا، ان کو بھی پوچھ کرنے کا جو ہے وہ حکم کیا انصاف۔ اچھا، اب اس کے اندر جو کابینہ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، مثلاً رزاق داؤد صاحب ہیں، اسد عمر صاحب اس وقت ای سی سی کے سربراہ تھے، انہوں نے اپنی پوزیشن کلیئر کرنے کی بہت کوشش بھی کی ہے کہ ان کو یہ بتایا گیا تھا کہ ضرورت سے زیادہ چینی جو ہے پاکستان کے اندر موجود ہے، اور اس کو سامنے نظر رکھتے ہوئے انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا۔ تو کیا ان کے اوپر بھی ذمہ داری فکس ہوگی؟ اور پھر فواد، اس میں جو سب سے بڑا امپورٹنٹ رول ہے وہ تو وزیر اعلیٰ پنجاب کا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے تو یاد ہی نہیں ہے کہ میں نے یہ کوئی میٹنگ ایسی چیئر کی ہے جس میں سبسڈی اپروو کی ہے انہوں نے۔ دیکھیں، اس میں دو باتیں ہیں جو رزاق داؤد صاحب نے آج جو اپنی جو کلیریفیکیشن کہہ لیں یا ان کا جو موقف تھا وہ یہ تھا کہ دو باتیں، ایک تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وفاق نے تو سبسڈی دی ہی نہیں اور نہ ہی ہم نے جو ہے وہ سبسڈی دینے کا، تو اس لیے باقی تو ہمارا جو ہے وہ معاملہ بنتا ہی نہیں ہے۔ ایکسپورٹ کا جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ جو تمام فگرز ہیں وہ یہ شو کرتی ہیں کہ ایکسپورٹ جو تھی وہ 15% سے بھی کم تھی اوور آل جو چینی کا سٹاک پڑا ہوا تھا اس کی، اور شارٹیج کی جو وجہ ہے وہ سٹا ہے، جو سٹا کھیلا گیا اس کے اوپر، نہ کہ ایکسپورٹ ہے، اور ایکسپورٹ کا کچھ لینا دینا نہیں تھا، اور ایکسپورٹ سے متعلق ہمارا پیسہ بالکل درست تھا۔ اور یہی بات جو ہے اسد عمر صاحب کا بھی جو موقف جو شامل ہوا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ای سی سی میں جو ہم نے فیصلہ کیا تھا جو سٹاکس تھے وہ بالکل صحیح تھے، اور جو ایکسپورٹ کی فیصلہ تھا وہ بھی بالکل صحیح تھا، اور جو سٹا کھیلا گیا وہ تو ہمارے قیمت اس کی وجہ سے اوپر گئی اور اس سے ہمارا کوئی جو ہے وہ لینا دینا نہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عید کے بعد گرفتاریاں ہو سکتی ہیں، لیکن کیا آپ کو نہیں لگتا کہ خالی جہانگیر ترین صاحب کے خلاف جو ہے وہ اس وقت کارروائی دیکھنے کو مل رہی ہے؟ شاید وہ حکومت کا باقاعدہ حصہ نہیں ہے، آپ کے ایلائز بھی ہیں جن کے نام آ رہے ہیں، اس میں اور بہت سے لوگ، یا یہ قبل از وقت ہے یہ سوال اور سب کے خلاف کارروائی ہوگی، سخت کارروائی ہوگی انکلوڈنگ وزیر اعلیٰ پنجاب؟ دیکھیں جی، فرینکلی ابھی تو ظاہر ہے کہ سوال قبل از وقت ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ آگے جب ایف آئی اے اس میں باقاعدہ اپنا پروب لانچ کرے گا تو وہ کرمنل لائبلٹی کس کی جو ہے وہ ڈیٹرمن کرتا ہے۔ ابھی تو جو بات ہے یہ تو ایک پروسیجرل لیپسز جو ہے ان کی بات ہے، لیکن اس میں کرمنل لائبلٹیز جو ہے، فار ایگزامپل اگر یہ کہا جائے کہ ڈبل بکس آپ نے بنائی ہوئی ہیں اور آپ ڈکلریشن کا علیحدہ، جیسے العربیہ جو شوگر مل ہے جو سلمان شہباز صاحب کی ہے، اس کے بارے میں کلاسک طور کے اوپر یہ کہا گیا ہے کہ انہوں نے تو باقاعدہ اپنی رسیدوں کے اوپر ہی لکھا ہوا تھا کہ کچی رسید اور پکی رسید، تو جو لین دین تھا سارا وہ کچی رسیدوں کے اوپر ہو رہا تھا۔ تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ ایف آئی اے اپنے پروب میں ڈیٹرمن کرے گا، لیکن یقینی طور کے اوپر اس میں جس طریقے سے یہ بڑی دیکھیے واجد ضیاء صاحب نے ٹو بی فیئر ود ڈی جی ایف آئی اے جب وہ بہت پریشر میں تھے پیناما میں، تو بھی انہوں نے ہی ڈیڈ ہز بیسٹ کی جو بیسٹ انکوائری رپورٹ جو ہو سکے وہ انہوں نے پروڈیوس کی۔ یہاں پر بھی انہوں نے، یہاں بھی ان کو فائدہ یہ تھا کہ عمران خان جیسا آدمی بیٹھا ہوا تھا جنہوں نے پتہ تھا کہ کوئی انفلوئنس نہیں کرنا، تو ایک رپورٹ آئی ہے، اور اس سے ایک تو یہ پرسنلائزڈ چیزیں ہیں نا جو آتی ہے، دوسری زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ سسٹم کا پردہ چاک ہوتا ہے کہ آپ دیکھیے کہ پاکستان کا انڈسٹریلسٹ جو ہے وہ کیسے مینیپولیٹ کرتا ہے پاکستان کے نظام حکومت کو فائدے لینے کے لیے، اور جو پاکستان کی عوام ہے وہ کس قدر آپ سمجھیے لاچار ہے، بے بس ہے پاکستان میں انڈسٹریلسٹ کے ہاتھوں، کہ وہ تمام نظام کو جس کو ہم کہتے ہیں نا انڈسٹریلسٹ کیپچر وہ ہو جاتا ہے، اور تمام ادارے ایکچولی ان کی خوشنودی کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ جو سسٹم، اور یہ سسٹم صرف شوگر تک محدود نہیں ہے فرینکلی، یہ آپ آگے جائیں گے آپ کو ایپٹوما میں بھی ملے گا، آپ کو جو ہے وہ پاکستان کار مینوفیکچرنگ ایسوسیشن میں بھی ملے گا۔ اچھا، لیکن خسرو بختیار صاحب بھی اسی کابینہ کا حصہ ہے، ان کے بھائی کی ملے، یہ جو 9-10 ملے ہیں یہ ان کے بھی نام آ رہا ہے۔ اگر رزاق داؤد صاحب ہیں، ان کے اپنے بھی مطلب بزنس ہے اور ان کا بھی ایک انٹرسٹ، کلیش آف انٹرسٹ جو ہے وہ موجود ہے، تو پھر کیسے مطلب ہم کیسے یہ مان لیں کہ پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ سب اچھا چل رہا ہے؟ ایسا نہیں ہے کہ آپ کی سرکار میں سب اچھا ہے۔ نہیں، سب اچھا تو نہیں چل رہا، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن اس میں ایک جو بات ہے نا پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی، اس میں جو لیڈرشپ ہے، پرائم منسٹر جو ہے نا وہ اس معاملے میں بالکل واضح ہے، اور وہ بڑے چیلنجز بھی لیتے ہیں، اور بڑی جو
آئی وڈ سے کہ جو رسک ہیں وہ بھی وہ لیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ایک مختلف حکومت ہے ماضی کی حکومتوں سے، اور اب اگلے جو ایکشنز ہیں وہ پھر ظاہر ہے کہ اس کو مزید آپ کو اس کا اظہار ہوں گے۔ اچھا، ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اس کے اوپر ضرور بات کریں گے، کیونکہ فواد صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بعد جو ایکشنز ہوں گے اس سے اظہار ہوگا کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ عمل درآمد بھی کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ بار بار کچھ دنوں سے غیر منتخب افراد کی جو کابینہ میں بیٹھے ہیں ان کی بات کر رہے ہیں، اور صرف وہ نہیں ہے بلکہ غلام سرور خان صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں۔ یہ بات کیوں ہو رہی ہے؟ اور اب آج وزیر اعظم نے ان کے اثاثوں کی چھان بین کی بھی بات کی ہے جو لوگ غیر منتخب کابینہ کے اندر موجود ہیں، اس کے پیچھے کیا ہے اس کے اوپر بھی بات کریں گے، اور کچھ چاند کو بھی ڈسکس کریں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ شوگر رپورٹ کے اوپر ایک آدھا سوال کر کے پھر بڑھیں گے غیر منتخب لوگوں کے حوالے سے۔ فواد صاحب یہ بتائے گا کہ یہ اس سے کوئی پولیٹیکلی آپ کو نقصان ہو سکتا ہے؟ آپ کے ایلائز ہیں، مونس الہی صاحب ہیں، خسرو بختیار صاحب بعد میں آپ کی پارٹی میں آئے، حکومت کا حصہ ہے، بہرحال جہانگیر ترین صاحب نے پارٹی بنائی ہے اور انہی پیسوں کو استعمال کیا ہے پی ٹی آئی کے اوپر، تو اب ان کا بھی تو ایک پورا ایک انفلوئنس ہے نا، کلاؤڈ ہے پی ٹی آئی کے اندر، کوئی نقصان ہو سکتا ہے؟ دیکھیں پیسوں کا تو فرینکلی جو ہے نہیں پتا مجھے، لیکن یہ بات ضرور ہے کہ ترین صاحب کا جو ہمارا الیکشن میں پیناما سے پہلے بعد میں بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے، اور بہت سارے جو لوگ ہیں پی ٹی آئی کے اندر وہ یقیناً سمجھتے ہیں کہ وہ دے آر انڈیٹڈ ٹو ترین صاحب، جو جس طریقے سے انہوں نے پالیٹکس کی یا جو بھی ہمارا ایک پولیٹیکل سٹرکچر کھڑا کیا اس میں ترین صاحب کا بڑا رول ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یا باقی جو انکوائریز اگر آئیں گی، پرائم منسٹر سے کسی کو یہ توقع نہیں ہے کہ وہ اگر انکوائری کمیشن کی رپورٹس میں کسی کو کوئی ایکیوز کیا جائے گا تو وہ پولیٹیکل فرینڈشپ کے لیے جو ہے وہ کھڑے ہوں گے، یا وہ آپ سمجھیے کہ پولیٹیکل فرینڈشپ کے لیے کسی کا ہاتھ پکڑیں گے۔ سب کو پتا ہے پی ایم کا کہ، اور اسی لیے میرا خیال ہے ابھی تک بھی جو پرسنل ریلیشن شپ ہے، ترین صاحب نے کوئی بیان جو ہے وہ کبھی پی ایم کے خلاف نہیں دیا، بات نہیں کی، کیونکہ ان کو بھی پتا ہے ان کے مزاج کا۔ سو دیکھتے ہیں آگے چل کے جو معاملات ہیں کدھر جائیں گے، کیا ہوگا، لیکن اس کے اوپر جو ہے میرا خیال ہے کہ جو اگر مکمل کارروائی ہوتی ہے تو 20 ارب میں سے 18 ارب روپیہ تو جو ہے وہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کا دیا ہوا ہے، تو زیادہ جو معاملہ ہے وہ ادھر ہی جائے گا۔ ہم یہاں پہ لوگوں پہ کتنا آتا ہے یہ بھی دیکھتے ہیں۔ چوہے صاحب، یہ کچھ دنوں سے جو غیر منتخب لوگوں کا کابینہ میں ہونا اور ان کا انفلوئنس کرنا، اس کے اوپر بڑی بات ہو رہی ہے اور آپ تو بڑے ووکل ہیں اس معاملے میں، یہ بات کہاں سے آئی ہے؟ کوئی 30 کے قریب 51 کی کابینہ کے اندر ان کا حصہ ہے، کردار ہے غیر منتخب لوگوں کا، اور وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چوائس پہ لگائے گئے تھے، وہ کہاں سے آئے تھے اور اب ان کے خلاف کیوں بات ہو رہی ہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ خلاف کا ایشو نہیں ہے، ایشو یہ ہو رہا تھا کہ بہت میڈیا جو ہے یہ بات کرتا تھا، کوشچن کرتا تھا کہ دیکھیے پہلے تو انہوں نے پرائم منسٹر صاحب کی اپنی ہی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ بڑی واضح ہیں، وہ یہ ہیں کہ جب بھی آپ سرکار میں یا پارٹی میں عہدہ لیں گے آپ کو اپنے ایسٹ ڈکلیئر کرنے ہوں گے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب پی ٹی آئی اپوزیشن میں تھی اور عمران خان صاحب نے پی ٹی آئی کی جو ویب سائٹ ہے، پی ایم صاحب نے کہا کہ وہاں پہ سارے اپنے اثاثے جو ہیں وہ ڈکلیئر کریں، انہوں نے اپنے ڈکلیریشنز کروائی۔ اب یہ ماننا کہ جو لوگ کیبنٹ میں بیٹھے وہ اپنے ایسٹس اور وہ ڈکلیئر نہیں کرے تو ظاہر ہے کہ یہ پرابلم ہے، ان کو اپنے کانفلکٹس، ایسٹس اور جو اپنے انٹرسٹ ہیں وہ ظاہر ہے کہ اس کو انہیں ایکسپوز کرنا ہے تاکہ میڈیا انہیں دیکھ سکے، لوگ انہیں دیکھ سکے، جانچ کر سکیں۔ دیکھیے میں الیکشن لڑتا ہوں، اس کے بعد پہلے تو الیکشنز میں ہمارے ایسٹس جو ہیں میرے بیوی بچوں کے ڈیپینڈنٹس کے ایسٹس جو ہے وہ آتے ہیں، اس کے بعد ہر سال ہمیں دینے ہوتے ہیں۔ اسی طریقے لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کیبنٹ میں بیٹھیں گے بطور ایس اے پی ایم بیٹھیں گے یا ایڈوائزر بیٹھیں گے لیکن آپ ڈکلیریشن نہیں کریں گے تو یہ چیز جو ہے یہ پھر پرابلمٹک ہے، یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کریٹ کرتا ہے۔ اور اسی لیے آج پرائم منسٹر صاحب نے جو اس لاجک کو، یہ دیکھیں کسی اور پارٹی میں نہیں ہوتا، اگر آپ یہ بات کریں تو اگلے جو ہے وہ کاروائیاں شروع کر دیتے ہیں خلاف،
لیکن یہ صرف عمران خان کا یہ دل ہے اور اتنا وہ وسیع قلب آئی مسٹ سے کہ وہ اس طرح کی ان کی لیڈرشپ ہے کہ انہوں نے نہ صرف یہ پوائنٹ جب آیا کیبنٹ میں تو انہوں نے اس سے فوراً اس کے اوپر یہ فیصلہ کیا کہ نہیں سارے ایسے پی ایمز اور جو ایڈوائزرز ہیں وہ اپنے ایسٹس جو ہیں وہ ڈکلیئر کرے اور 15 دن کے اندر جو ہے یہ ایسٹ جو ہے وہ سارے ڈکلیئر ہوں تاکہ لوگ اس کو جان سکے. تو یہ ایک ایکچولی مسئلہ کہ پرائم منسٹر صاحب کا اس معاملے میں بڑا واضح ہے. اور ظاہر ہے آپ لوگوں کا اس میں بڑا کردار ہے, آپ لوگ مستقل بول رہے ہیں, 2-3 جو وزراء ہیں, تو ظاہر ہے کہ ایک پریشر بڑا ہے کیونکہ جواب دہ تو آپ لوگ ہیں جو منتخب لوگ ہیں. اور پارلیمنٹری ڈیموکریسی, خیر اس پہ بڑے سوال ہیں, اس پہ میں ایک الگ پروگرام آپ کے ساتھ رکھوں گی کہ اس کی حالت اس وقت کیا ہے. لیکن آخر میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو چاند کا معاملہ ہے اس کے اوپر آپ نے پھر ایک چیلنج دے دیا ہے کہ اتوار کو عید ہوگی اور آپ کے حساب سے سوموار کو نہیں ہوگی, تو یہ آپ چیلنج کر دے رہے ہیں, خبردار کر رہے ہیں, یا کیا آپ مطلب ظاہر ہے سائنس اور ٹیکنالوجی کی بنیاد کے اوپر ہی کچھ نہ کچھ کہہ رہے ہیں, لیکن مان لی جائے گی آپ کی بات یا نہیں؟ دیکھیں یہ بات یہ ہے کہ بات مانی جائے یا نہ مانی جائے. دیکھیں میرے کہنے کے اوپر یا منیب الرحمان صاحب کے کہنے کے اوپر یا پوپل زئی صاحب کے کہنے کے اوپر چاند نے تو اپنا مدار تو نہیں چینج کر لینا. جو ایک سسٹم ہے وہ چلے گا اور سائنس جسٹ آپ کو وہ ٹیکنالوجی آپ کو سائنس انیبل کرتی ہے کہ آپ اس سسٹم کو سمجھ سکے اور اس کے مطابق اپنے فیصلے کر سکے. اب اس دفعہ 24 تاریخ کو جو ایک یونیک معاملہ یہ ہے کہ پوری دنیا جو ہے, چاہے انڈونیشیا ہو, ملیشیا ہو, چاہے برونائی ہو, چاہے ٹرکی ہو, چاہے سعودی عربیہ ہو, تمام ممالک میں 24 تاریخ کو عید ہے اور پاکستان میں بھی جو ہے وہ 24 تاریخ کو عید ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں, یہاں پہ کہہ رہے ہیں روہت